नाज़रीन, आजादी से लेकर आज तक कुत्ते पालने का ट्रेंड जो है वो आम से ज्यादा आमतर होता जा रहा है। ताकतवर अपने पालतू कुत्ते पालते हैं। उसकी वजह ये होती है कि ताकतवर लोगों को अपने मकासद को अचीव करना होता है और फिर उन कुत्तों की एक हैबिट हो जाती है कि वो अमूमी तौर पर राह चलते लोगों को काटते हैं, चीरते फाड़ते हैं, उनको नुकसान पहुंचाते हैं। हालात यहां तक आ जाते हैं कि कई लोग बाइज्जत होने की वजह से अपनी जुबानों को अपने दांतों के अंदर रखना पसंद करते हैं। क्यों? क्योंकि पहचान गए और उनसे बचते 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 हालात यहां तक आ जाते हैं कि इन बदबख्तों ने पढ़ना ही पढ़ना होता है। अब जिस मौजू पर मैं बात करने जा रहा हूं, अपेरेंटली अल्फाज के मुताबिक उसका आज के मौजू से कोई ताल्लुक नहीं है। ये कहानी थी, बतानी बहुत जरूरी थी। मैं सुप्रीम कोर्ट के एक वकील साहब की अहलिया के साथ मौजूद, उनकी फैमिली से, उनके अजीजो कारिब से भी आज मिलवाऊंगा। इनको राह चलते सड़क पर कुछ लोग पड़े, लफ्ज बोल रहा हूं पड़े, और फिर उनको कत्ल कर दिया गया। वो अपने आप को बचाने के लिए कानून की मुआवनत की छतरी के नीचे उन्होंने छुपने की एक अरसा तक कोशिश की। उन्होंने कानून का शेल्टर लेने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन क्या करें, कुछ ताकतवर रस्सागिरों की वजह से बदनामे ज़माना, मंशियात फरोश, बदबख्त, माओ के लाल छीनने वाले, मुआशरे की नसों में नशे का जहर घोलने वाले बदबख्त शायद निजाम में ज्यादा ताकतवर रहे और वकील साहब अपनी इंसाफ की लड़ाई लड़ते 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 एक रोज हार गए। और फिर हमने कुछ मनाजिर देखे कि एक सड़क पर लाशें पड़ी हैं, गाड़ी बेयारो मददगार खड़ी है, दो भाई थे, एक भाई को इसी बदबख्त माफिया ने पहले मार दिया और फिर उसी माफिया ने पैरवी करने की पादाश में दूसरे भाई को भी मार दिया। ये वकील साहब अपने खानदान कबीले को बचाने की एक अरसा तक कोशिश करते रहे। हालात यहां तक आ गए कि उन्होंने अपनी अहलिया को, अपने बच्चों को परदेश भेज दिया। जा पुत्रे रावी, ना कोई आवी ना कोई जावी। वो कहते ना, चले हो दूर दूर हो दूर। लेकिन फिर भी मौत मुंतजर रही और मौत उनको उचक कर ले गई। मैं उनकी अहलिया के साथ मौजूद हूं। अस्सलाम वालेकुम बहन। जी वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी का मामला फरमाए। हमने कुछ कुत्तों की कहानी इब्तिदा में सुनाई थी जी। ये इस मुआशरे के कुछ बदनामे ज़माना हैं कुत्ते, और ऑब्वियसली उनका काम पढ़ना है और वो पढ़ रहे हैं। हुकूमत का काम इनको जहर के टीके लगाना है, लेकिन वो लगाने में नाकाम है। बहरहाल जी बिल्कुल। आपकी तरफ आते हैं। आपके हस्बैंड का नाम क्या है? जी, चौधरी लतीफ सरा, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। कितना अरसा हो गया उन्हें वकालत करते हुए? उनको 30 साल से ऊपर हो गए हैं। लतीफ सरा साहब ने अपनी सारी उम्र लोगों के इंसाफ के लिए जदोजहद की है और अपने ही भाई का इंसाफ लेते लेते खुद जान से चले गए। जी। क्या मामला क्या हुआ था? क्या इख्तलाफ था? क्या वजह थी? लतीफ सरा साहब की जान क्यों चली गई? कहते कोई मंशियात फरोश थे? कौन लोग? जी जी, ये वहाँ के नंगल सादा के, मुरीद के शकुपुरा में ये गांव है नंगल सादा, और ये यहाँ वहाँ के बड़े मशहूर ग्रुप हैं। ये नहीं कि हम लोग ये बात कह रहे हैं बदनामे ज़माना। बदनामे ज़माना मतलब इस तरह तो नेकनामी होगी तो होगा ना? नहीं जी, बदनामे ज़माना ये लोग थे। और इनको ये नहीं कि हम कह रहे हैं, आप थाना मुरीद के में जाके इनके खिलाफ FIR जो दरखास्तें हैं वो देख लें, आप फिरोजवाला कचहरी में जाके इनके खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं आप वो देख लें, आप वहाँ से किसी से भी पूछ लीजिएगा, उस गांव से बाहर से ही आप पूछ लीजिएगा, लोग आपको एक एक जो है वो फिंगर टिप्स पे लोगों के। कौन सा ग्रोह है, कौन सा गैंग है, इसकी तारुफ क्या है, इसका नाम क्या है, कौन है इसके चलाने वाले, कौन है इसके तमाम रूह रवां? जी, ये शेख ग्रुप है और ये राना ग्रुप है। कौन है इनका बड़ा नाम क्या है? इनका जो है वो शेख ग्रुप जो है उनका पता ही है, कोई एक दो वकला हैं जाली जो है वो पंजाब बार जो है वो उनको प्रूव भी कर चुकी हुई है, लेकिन उसके बावजूद वो अदालतों में जो है यूनिफॉर्म पहन के और गार्ड्स लेके फिरते हैं। ये हमारी अदालतों में। इनके नाम क्या हैं? ये जी नासिर जाली वकील है, शेख नासिर जाली,
اس کا نام ہی جعلی ہے, اس کے بچے بھی ان کے بچوں کو بھی پتا ہے کہ اس بندے کا نام ہی جعلی ہے, وہ جعلی وکیل ہے, وہ جعلی وکیل کے نام سے ہی مشہور ہے. اچھا جی. اور ایک شیخ عباس, اور اس طرح سے اور بھی ایک لڑی ہے آپ کے خاندان کے ساتھ بن گئی. دیکھیے ہماری ان کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی. یہ انہوں نے اس سے پہلے جو تھا وہ انہوں نے میرے جیٹ کا مرڈر کیا تھا 3 سال پہلے 2022 میں. اچھا جی. اور میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ اپنے بھائی کے کیس میں مدعی تھے, اور وہ صرف قانونی چارہ جو استعمال کر رہے تھے, وہ صرف قانونی مدد لے رہے تھے. یعنی اس سے یہ لگ رہا ہے کہ وکلاء کی آپس کی لڑائی ہے, تو آپ بتا رہی ہیں اس طرح تو نہیں جی. اور فریقین بھی وکلاء نہیں, وہ وکلاء کا تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ یہ جو گینگ ہے وہ اس کی ہیڈ ہیں کہ لیگلی وہ ان کو لیگلی بھی سیو کرتے ہیں. وہ جو باقی کے انہوں نے جو گروہ بنائے ہوئے ہیں نا, وہ جو ڈکیٹ گینگ ان کے الگ ہیں, وہ انہوں نے کیٹیگریز بنائی ہوئی ہیں کہ یہ نشہ بیچے گا, یہ ڈاکے مارے گا, یہ لینڈ گریبنگ کرے گا. وہ ایک پوری چین ہے جو چل رہی ہے. آپ کے خاوند کا قاتل کون ہے؟ جی میرے خاوند کی قاتل جو ہیں وہ وہی جنہوں نے میرے جیٹ کو قتل کیا. آپ کے جیٹ کے قاتل کون ہے؟ یہی برادریاں, دونوں برادریاں جو ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی فرمائے. مخالفت بھی نہیں ہے, کوئی دشمنی بھی نہیں ہے جی, پھر بھی شوٹرز آ کر چلتی سڑک پر آپ کے خاوند کو قتل کر دیتے ہیں جی. کیا آبجیکٹیوز تھے اور یہ کون لوگ تھے؟ یہ 2 برادریاں تھیں, شیخ برادری اور رانا برادری. ٹھیک ہے. یہ لوگ تھے, اور یہ 3 سال سے جب سے میرے ہسبینڈ جو ہے مدعی بنے ہیں, یہ 3 سال سے تھریٹ, ایون کے تھریٹس بھی نہیں, مطلب یہ اٹیمپٹس بھی کر چکے ہوئے ہیں. اس کی ویڈیوز, اس کی FIRs, اس کی اپلیکیشنز جو ہیں وہ ہر جگہ پہ موجود ہیں. میرے ہسبینڈ پہ جب بھی تھریٹ ہوتا تھا وہ ایک ویڈیو اپلوڈ کرتے تھے, اور وہ اس میں ساری حقیقت بتاتے تھے کہ جی میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے اور میری جان کو خطرہ ہے, میرے ساتھ یہ ہوا ہے اور نیکسٹ بھی ہو سکتا ہے, مجھے بچایا جائے. کچھ ویڈیوز ہیں جی سرا صاحب کی, اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے. ان ویڈیوز کا ایک عکس آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں, ایک لمحے کے لیے سنیے گا کہ سرا صاحب کس طریقے سے معاونت اور مدد مانگتے رہے. ناظرین پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. یہ لطیف سرا صاحب آپ کی سکرین پر موجود تھے, اللہ انہیں غریق رحمت کرے, اس جہان فانی میں نہیں رہے. اور بڑی تکلیف کی بات کیا ہے کہ یہ اس معاشرے کو, اس کے جوڈیشل سسٹم کو, اس کی پولیسنگ کو بتاتے منو مٹی کے نیچے چلے گئے کہ بھائی یہ مافیا بدبخت ہے اور یہ ہماری جان لینا چاہتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے دھندے خراب ہو رہے ہیں ہماری وجہ سے. میرے ساتھ سرا صاحب کی اہلیہ موجود ہیں. بہن, تکلیف کی بات ہے, آپ پہلے بھی اس پر بات کر رہے تھے. ایک معاملہ سمجھنا چاہوں گا کہ اس دشمنی کی ابتدا جو ہے یہ کوئی خاندانی دشمنی نہیں تھی جی. اس کی ابتدا آپ کے جیٹ کے ساتھ اختلافات سے شروع ہوتی ہے, اور پھر ایونچولی آپ کے جیٹ کو قتل بھی کیا گیا. آپ کے جیٹ سے ان کا کیا اختلاف تھا؟ یہ جی میرے جیٹ نے 2018 میں آئی تھنک وہاں پہ ایک زمین خریدی تھی. کتنی تھی؟ وہ 5.5 ایکڑ کے قریب تھی. ٹھیک ہے. اور وہ ایک ایسی خاتون کی تھی کہ مطلب جس کی شادی بھی نہیں تھی اور جس کے بچے وغیرہ بھی نہیں تھے. ٹھیک ہے. وہ زمین انہوں نے ان سے خرید لی, وہ اسٹیمپ پیپر بن گیا. اکیلی خاتون تھی جی, اکیلی خاتون تھی. وہ عورت اپنے زندگی میں وہ عورت ان کو قبضہ بھی دے گئی, ان کو پیمنٹس بھی کر دی گئی, سب کچھ ہوا. لیکن پھر یہ ہے کہ اس عورت کی جب ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بعد ان کے جو وارثان ہیں, وہ جو ان کے بھتیجے یا دور پار کے جو لوگ تھے, وہ اٹھ کے آ گئے کہ جی یہ تو ہمارا حصہ ہے, یہ ہمارا حصہ ہے, یہ ہمارا حصہ ہے. وہ تو زمین بک چکی ہوئی تھی نا. جی, وہ تو زمین بک چکی ہوئی تھی, وہ اپنی زندگی میں قبضہ دے گئی تھی سارا کچھ. سرا صاحب نے ان کو یہ بات کہی, انہوں نے کہا کہ جی کورٹ ہے, لٹیگیشن میں آپ بھی جائیں ہم بھی جاتے ہیں, جو فیصلہ کورٹ کرے گی وہ آپ بھی مانیں ہم بھی مانیں. لیکن پھر یہ ہے کہ پھر وہ مطلب اتنے اشتعال میں آئے, قبضہ کرنے آ گئے اس طرح سے. اور یہ جو رانا اور یہ جو شیخ برادری ہے, ان کا تو اس میں بھی کوئی وہ نہیں تھا, کوئی پارٹ نہیں تھا کہ ان کی کوئی ملکیت ہوتی ہے کچھ. یہ کہاں پر کود آئے اندر؟ یہ جسٹ قبضہ گروپ تھے کہ ہم قبضہ کر کے دیتے ہیں, ہم حنیف سرا کو جو ہے وہ ہٹاتے ہیں, ہم یہ کرتے ہیں.
وہ وہاں پہ گاؤں میں اور بھی بیواؤں کے گھر, لوگوں کی دکانیں, لوگوں کے پلاٹس, وہ جہاں بھی دیکھتے ہیں وہ قبضہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ اسی کیونکہ کچھ اور پروفیشنز بھی ہیں, کیونکہ مجھے جو بتایا گیا پروگرام سے پہلے اس کے مطابق کیونکہ ناجائز فروشی کے معاملات میں, کوئی منشیات کے معاملات میں بھی پائے جاتے ہیں. جی Is that a reality? جی بالکل, یہ بڑی عام سی بات ہے کہ ان کے آپ اکاؤنٹس, ٹک ٹاک اکاؤنٹس اٹھا کے دیکھ لیں. گاؤں کے اندر ان کے اڈے ہیں, وہ سارا دن ان اڈوں پہ بیٹھ کے وہ لوگ یہ منشیات بیچتے ہیں. وہ لوگ ان کے وہ گنز اپنی اور ٹک ٹاکس اور یہ چیزیں, یہ ان کے لیے بہت بڑا ایک پرائڈ ہے کہ جی ہم یہ کام کر رہے ہیں, ہم چرسیں پی رہے ہیں, ہم پلا رہے ہیں, اور ہم جو ہے وہ ہمارے پاس یہ گنے ہیں, ان کے فائر اور وہ آپ چیزیں دیکھ لیں. اس قدر وہ غلاظت سے بھری ہوئی ان کے ٹک ٹاکس ہیں کہ ہم لوگوں نے کبھی اپنے بچوں کو یہ چیزیں دیکھنے نہیں دی, کہ مطلب وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ یہ چیزیں دیکھیں, اور وہ سرے عام ہو رہا ہے. کیا بھگتنا پڑا آپ کے خاوند کو اپنی زندگی کے آخری ایام میں, اپنے خاندان, قبیلے کو, آپ لوگوں کو, آپ کے بچوں کو محفوظ بنانے کے لیے؟ 3 سال. یہ کوئی ایک دن کی بات بھی نہیں ہے. جب سے میرے جیٹ کا مرڈر ہوا ہے تب سے یہ ہے کہ کبھی ہم اس گھر, کبھی ہم اسلام آباد, کبھی ہم سوات, کبھی ہم سکردو, وہ مطلب ہمیں چھپاتے ہی رہے ہیں, وہ چھپاتے ہی رہے ہیں. کیونکہ یہ نہیں کہ کوئی ڈھکے چھپے تھریٹس تھے, وہ واضح تھریٹس تھے. وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ لطیف سرا جو ہے اس کو یہ مدعی بنا ہے, اس کو مار دو, تو اس کے پیچھے تو اس کا کسی نے مدعی بھی نہیں بننا. کیونکہ بڑے بھائی جو تھے وہ ان کی اولاد نہیں تھی, اور میرے جو ہیں وہ 2 بچے ہیں, تو ان کو پتا تھا کہ یہ ایک عورت ہے, یہ بچے ہیں, ان کا مزاج ہی ایسا نہیں ہے. تو بھئی اس کو وہ ہنستے تھے اس چیز پہ کہ لے اے کس چیز سے وہ کرتا ہے, اینو مار دیو تیدا, تو کسی نے مدعی بھی نہیں. کون کہتا تھا اینو مار دیتے؟ یہ جیران منیر کی طرف سے بہت زیادہ تھریٹس تھے. وہ میرے تک بھی یہ چیزیں پہنچتی تھیں. مجھے بھی سب یہ کہتے تھے کہ باجی اس کو بچا لو, اس کو مار دیں گے, اس کے لیے پلاننگ ہو گئی ہے, وہاں ہو گئی ہے, وہاں ہو گئی ہے. میں اپنے شوہر کے سامنے پیٹتی تھی, میں کہتی تھی ہمارا مزاج نہیں ہے, ہماری یہ چیزیں نہیں ہے, ہم کبھی گاؤں نہیں گئے, ہم نے اپنی اولاد کو نہیں جانے دیا, ہمیں انہوں نے ان چیزوں کی ہوا نہیں لگنے دی. لطیف سرا خود بھی اس مزاج کے نہیں تھے. وہ 8ویں کلاس میں تھے جب ان کے بھائی نے ان کو گاؤں سے نکال دیا تھا. یتیم تھے یہ بچے. میری ساس نے بھی بڑی مشکل سے یہ دونوں بچے پالے تھے, تو ان کو گاؤں سے نکال دیا تھا. تو میں ان کو یہ کہتی تھی, وہ یہ کہتے تھے کہ اب میری ٹانگ اس میں آ گئی ہے, اب معاملہ یہ ہے کہ اگر میں بھائی کو انصاف نہیں دلاتا تو میری برادری یا لوگ کیا کہیں گے کہ پتہ نہیں اس نے کسی لالچ میں آ کے تو اس نے بھائی کی جو ہے وہ لڑائی نہیں لڑی. اور لڑائی بھی صرف یہ تھی, وہ مجھے کہتے تھے کہ میں قانونی لڑائی لڑ رہا ہوں, میں یہ نہیں کر رہا کہ میں کوئی بھائی کے, میرے بھائی کو ایک کو کسی نے مارا ہے تو میں اس کے بدلے میں 2 میں مروا دوں, میں تو صرف قانونی لڑائی لڑ رہا ہوں. اور یہ کہتے ہوتے تھے کہ مصباح ایک چیز کا یقین رکھو کہ جو رات میری قبر میں ہے وہ دنیا میں نہیں ہے. وہ بات یہ بڑی ہنس کے کہتے تھے, اور جو دنیا میں ہے پھر مجھے قبر میں کوئی نہیں پہنچا سکتا. تہجد گزار تھے, 5 وقت کے نمازی تھے, حج کیا ہوا تھا, وہ بہت نیک. بیرون ملک آپ لوگوں کو کیوں جانا پڑا؟ بیرون ملک اس لیے کہ ہم در بدر نہیں ہو سکتے تھے, کہ مطلب ہم 3 سال سے در بدر تھے کہ اگر یہاں پہ ہم گھر آئے ہیں تو ہمیں تھریٹس ہیں. یہاں پہ ہمارے گھر پہ ایک دفعہ اٹیک ہوا ہے, یہاں پہ لوگ آئے ہیں, بس اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا. پولیس 15 پہ ریکارڈ موجود ہے کہ مطلب پولیس جو ہے وہ ہمیں یہاں سے نکال کے لے کے گئی, کیونکہ یہ ہمارے ساتھ پارک میں 2 دن سے وہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اور ادھر سے وہ آفس کے باہر بیٹھے ہوئے تھے ہائی کورٹ میں. پارک میں آ کے وہ بیٹھ جاتے ہیں, اور ادھر ہائی کورٹ میں. جی, انہوں نے 2 دن سے انہوں نے کیا ہوا تھا کہ پولیس کا جھک مارتی تھی کہ irrelevant لوگ یہاں پر جن کا لینا دینا نہیں ہے وہ یہاں پر آ کے پارک میں آپ کے ساتھ ہی پارک ہے. جی یہ ساتھ پارک میں جاتے ہیں, تو کیسے بیٹھے ہیں وہ بس پارک میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ کی تو ایک گیٹڈ کمیونٹی بھی ہے میرے خیال سے, دروازے لگے. جی بالکل ایسے ہی ہے, لیکن وہ کر رہے تھے, ان کو پتا تھا کہ لطیف سرا گھر آئے گا تو پکڑ لیں گے, یا لطیف سرا یہاں سے آفس جائے گا تو پکڑ لیں گے. لیکن حالات یہ تھے کہ ان دنوں میں یہ جو ٹرائل چل رہا تھا, جب یہ ان کی یہ ہیئرنگ ہوتی تھی وہاں پہ, تو لطیف سرا جو ہیں وہ 2 دن پہلے کہیں اپنے آپ کو روپوش کر دیتے تھے, اپنے آپ کو وہ ہائیڈ کر لیتے ہوتے تھے. ان کو پتا تھا کہ ان دنوں میں انہوں نے مجھے پکڑنا ہے اور میرے پہ اٹیک کرنا ہے, تو وہ 2 دن نہ وہ گھر آتے تھے نہ وہ آفس پریمیسز میں رہتے تھے, کہ میں کہیں سے انڈائریکٹلی میں پہنچوں عدالت میں, اور میں جا کے تو میں اپنا جو ہے وہ کروا کے اپنا ٹرائل جو ہے وہ اس کو کروا کے جو بھی پروسیڈنگ ہوتی ہے کروا کے تو میں آ جاؤں. ایک قانونی ماہر کو کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑے تھے اپنے مرحوم بھائی کو انصاف دلوانے کے لیے. میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں, ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو میری بات بری لگے, یہ ہے آپ کے نظام انصاف کا اصل چہرہ. یہ اتنا ہی بدبودار ہے, اتنا ہی قابل نفرت ہے, یہ اتنا ہی لتھڑا ہوا ہے کہ اس سے جتنی نفرت کی جائے اتنی کم ہے. کیوں؟
کیونکہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو چینج اٹ. لطیف سرا ایک لطیف سرا نہیں تھا. اس نظام عدل کا ہر فرد جو ہے وہ لطیف سرا ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ اسی معاشرے میں رہتا ہے. جس گاؤں میں وہ ہے وہاں پر بھی کوئی منشیات فروش ہوگا, وہاں پر بھی کوئی قبضہ مافیا ہوگا. کسی کو اچھا برا وہ بھی کہہ سکتا ہے. تو امیجن کریں کہ اگر اس ریاستی نظام نے اس منشیات سے ہٹے ہوئے, رساگیری سے ہٹے ہوئے نظام کو لگام نہ ڈالی تو کوئی بھی لطیف سرا ہو سکتا ہے. 3 سال سے ٹرائل چل رہا تھا اور ابھی تک ایویڈنس کمپلیٹ نہیں ہو سکی. اچھا, جج صاحب کے سامنے سراسا پیٹتے تھے جا کے کہ جج صاحب آپ مجھے مروانا چاہتے ہیں. باقاعدہ جج صاحب جو تھے, اچھا ادھر سے 10 بندے گنوں والے, گندی شکلوں والے, نشئی لوگ آ کے جب سامنے کھڑے ہو جاتے تھے اور یہ بندہ ڈرا سہما کھڑا ہوتا تھا اور مسلح ہو کر عدالت, جی مسلح ہو کے آتے تھے عدالت میں. کہ مطلب اس دن سیٹرڈے کو یہ ہوتی تھی ہیئرنگ, اور سیٹرڈے کو 2 بجے تک میرا دل ایسے اٹا ہوتا تھا, فون آتا تھا اور میں کہتی تھی کہ یا اللہ خیر, یا اللہ خیر. حفیظ بھائی آپ کو میں 2 بجے پھر فون کرتی ہوتی تھی بڑی ڈرتی کہ حفیظ بھائی کیا ہوا ہے, تو حفیظ بھائی مجھے کہتے تھے باجی تاریخ پہ آ گئی. بھائی اتنی اسٹرگل ہم کر رہے ہیں اور جج کو پتا تھا کہ یہ ہو جانا ہے, یہ معاملہ ہو جانا ہے. اور پھر دیکھیں 6 ماہ سے, جب ہمارے 6 ماہ سے ہم تیاری کر رہے تھے نکلنے کی, ٹھیک ہے, میرے ہسبینڈ نے میرے ساتھ جانا تھا, ہم لوگوں نے چاروں نے نکل جانا تھا جی. وہاں پہ کورٹ میں درخواست موجود ہے ویڈیو لنک کی کہ جج صاحب میری جان کو بہت خطرہ ہے, میں کورٹ نہیں آ سکتا, ویڈیو لنک پہ میرے بیان لیے جائیں. یہ شعیب انور قریشی ہے, میرے بیان لیے جائیں. نہیں اپروو ہوئی. میں ٹکٹس لینے جا رہی ہوں, میرے ہسبینڈ نے کال کی, انہوں نے کہا ہے کہ جی مصباح میری ٹکٹ نہیں لینی, میرا کام ابھی نہیں ہوا, آپ لوگ جاؤ, میں ہفتے بعد آ جاؤں گا. ہم چلے گئے, 15 دن ہو گئے, 2 مہینے ہو گئے, 3 مہینے ہو گئے, وہ ایک اپلیکیشن اپروو نہیں ہوئی. حالانکہ اس جج کو پتا تھا کہ یہ کام ہو جانا ہے, ساری تیاریاں ہوتی تھی, سب کچھ. وہ آ کے یوں کر کے اور گندی شکلیں اور ٹک ٹاک کے بناتے وہاں عدالت میں بیٹھ کے, اور وہ سارا کچھ ہوتا. اور جج صاحب جو ہیں وہ سارے سین وہ دیکھ کے, اور جج صاحب کہتے تھے وہ بشارت گوندل, وہ ایک گندا سا وکیل ہے, پتہ نہیں وہ وکیل بھی ہے, اور وہ آ کے جو ہے وہ سامنے کہہ دے کہ جج صاحب میری تیاری نہیں ہے. اور لاہور بار کا سیکٹری اور جو ہے وہ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سینئر بندہ, وہ چیختا رہے کہ یہ مجھے مار دیں گے, اور جج صاحب کہیں کہ جی اس وکیل صاحب کی تیاری نہیں ہے, اور چلو جی اگلے ہفتے. میں کہتی ہوں میرا وہ بھی مجرم ہے, وہ شعیب انور قریشی بھی میرا مجرم ہے. اگر آج ٹرائل مکمل ہو جاتا, ہم لوگ یہاں سے نکل جاتے, تو آج میرے ساتھ یہ نہ ہوتا. کوئی ذمہ داران سے بات کرنا چاہتے ہوں, کیونکہ اس وقت جو سب سے قیمتی چیز یہ ہے کہ شاید کسی کی عقل شعور میں کوئی بات آ جائے تو آپ کر سکتے ہیں. جی, میں اپنے جو حکمران ہیں میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب 3 سال میرا شوہر چیختا رہا, اس وقت آپ کہاں تھیں؟ آپ صرف ایک چیز یہ مجھے بتا دیں, یہ ہم سب کو یہ بتا دیں جو ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ہم سب کو یہ بتا دیں کہ آپ کو اقتدار جو ہے وہ کس لیے ملا ہے. کیا آپ کو اس لیے ملا ہے کہ آپ ادھر ادھر کے دورے کریں, آپ اپنے فیشن شو کریں, آپ یہ ساری چیزیں کریں؟ کیا اقتدار اس لیے ملا ہے, یا کہ پھر ہماری سیکیورٹی کے لیے اور ہمارا خیال رکھنے کے لیے ملا ہے؟ کم از کم رات کو لیٹ کے میڈم صاحبہ ایک چیز سوچ لیں, صرف اتنا سوچیں کہ یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں اس کے ذمہ دار جو ہیں وہ ظاہر ہے اس وقت آپ ہیں. روز محشر کتنے لوگوں کے ہاتھ ہوں گے, کیا اتنے لوگوں کے ہاتھ جو ہیں وہ آپ کا گریبان سہ لے گا؟ آج میرے پہ تو ظلم ہوا, میرے شوہر پہ ظلم ہوا, میرے بچے یتیم ہو گئے, اس کے ذمہ دار آپ ہیں. آپ مسلمان ہیں اور اسلامک اسٹیٹ جو ہے وہ, ہم اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں جی ہم رہتے ہیں, اسلامک ریپبلک پاکستان ہے, ہم مسلمان ہیں. اب یہ دیکھیں کہ اصل میں اسلام جو ہے وہ آپ کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے. حضرت عمر کے دور خلافت میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ یہ بات کہتے تھے کہ اگر دریا کے کنارے ایک بکری کا بچہ بھی پیاسا مر جائے تو اس کا ذمہ دار بھی میں ہوں. یہ رائٹ ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کا پوچھنا ہے. آج اگر مجھے انصاف نہیں ملے گا, میرے بچے اور میرے جیسے بڑے لوگ جو ہیں وہ آپ کا گریبان پکڑیں گے. آپ کا اتنا گریبان نہیں ہے جتنے ہاتھ آپ کے گریبان پہ آ جانے ہیں. اصل میں اس کو تھوڑا سا ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھتا ہوں کہ وہ تنخواہ دار ملازم جس کو آپ اور میں ہر مہینے تنخواہ دیتے ہیں وہ بدبخت ہو گیا. سیاستدان اپنی نالائکیوں میں اٹھا ہوا ہے. بہرحال ایک جوائنٹ فیلئر ہے, ان کے درد ہیں, ان کی تکلیف ہے.
आई हैव गॉट वेरी पॉजिटिव होप्स अबाउट पाकिस्तान, और होपफुली उनको भी लाजमी होंगे। लेकिन पाकिस्तान क्या करेगा अगर उसका सरकारी मुलाजिम, उसका सियासतदान बदबख्ती की दहलीज पर खड़ा रहेगा? तो सोचिएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। मियां अब्दुल हफीज़ एडवोकेट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और ये इंतहाई करीबी अजीज़दारी है, भाई बंदी है, मोहब्बत है इनकी लतीफ़ सरा मरहूम के साथ। लतीफ़ सरा बुनियादी तौर पर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट थे, जिनको लिटरली कोल्ड ब्लडेड मर्डर जिनका किया गया चलती सड़क पर, और वजह अनाद, वजह तनाज़ा सिर्फ एक थी कि वो अपने भाई के केस की पैरवी कर रहे थे, और मुल्ज़िम चाहते थे कि ये अपने भाई की केस की पैरवी ना करें। तो फिर एक के बाद दूसरा पत्ता साफ, और तवक्को ये कि अब तो हमारी जान छूटी जाएगी। लेकिन शायद वो बदबख्त जो हैं मालिक के कानून से नाबल्द हैं, ना आशना हैं। ये कत्ल, खून पीछा करता है, कब्र की दीवारों तक पीछा करता है। और अगर कोई मुतमईन है कि साढ़े साइयां दियां बावां बहुत वड्डियां ने, सानू कोई सांभ लेगा, कोई बचा लेगा, तो एक बात कहना चाहूँगा कि जब बिल्ली के पाँव जलते हैं तो वो अपने बच्चे पैरों तले ले लेती है। तो जिस दिन जिस बिल्ले के पीछे आप छुप रहे हैं उसके पाँव जलेंगे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ मेरी मालिक कायनात से दुआ है कि वो तपती ज़मीन पर आपको अपने पैरों के नीचे लेंगे, और जब वो आपको पैरों के नीचे लेंगे उस दिन आपको किसी के खून की कदर कीमत और मंजिलत का अंदाज़ा होगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अल्लाह ताला आपके लिए आसानी का मामला फरमाए। कैसा भाई, कैसा दोस्त था लतीफ़ सरा? लतीफ़ सरा लाखों, हज़ारों, करोड़ों में एक इंसान था। जितना भी टाइम उनके साथ गुजरा है, मैंने उन्हें एक बड़े भाई और एक बाप की शफकत की तरह उसकी शफकत देखी है। खास गुंडा था, जिंदा दिल, कोई बदमाश था, कब्जा माफिया था, क्यों कत्ल करना पड़ा? ज़रूरत से ज़्यादा शरीफ आदमी था, इस वजह से मारा गया। इस वजह से मारा गया। वो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं था, गंदे सिस्टम का। अगर वो इसका हिस्सा होता तो यकीनन वो इस तरह बेरहमी, बेदर्दी और इस जुल्म और बर्बरियत का शिकार ना होता। मियां साहब, मैं लतीफ़ सरा के घर बैठा हूँ, आप भी यहाँ बैठे हैं, कि आपको यहाँ पे अरबों रुपए के मालियत की चीज़ें नज़र आ रही हैं? कोई नहीं, एक सादा सा, एक इंतहाई सादा सा और एक आम पाकिस्तानी का जो घर होता है, बिल्कुल वही है, वही घर। ये बड़े भाई का कत्ल हो जाना, फिर दो ही कुल भाई, दूसरे भाई का भी मारे जाना, फैमिलीज, ख्वातीन, बच्चे दर बदर अजियत की ज़िंदगी काटते हैं। आप लोग भी वकला बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं, दोस्त भी हैं, अजीज़ भी हैं, मोहब्बत भी है। दूसरी साइड पर भी कुछ वकला का तज़किरा आ रहा है। ये क्या हुआ है? क्यों आपके पास कोई सियाना वकील नहीं था, कोई अजीज़ नहीं था? हम हर साल देखते हैं वकला के इलेक्शंस आते हैं तो जनाब मालो दौलत जो है उसको लुटा दिया जाता है। कोई आपके पास सियाना नहीं था कि बिठाकर कोई मामला हल करवा देता? असल में जो मामलात थे इस तरह थे कि जब ये ट्रायल शुरू हुआ तो कुछ लोगों ने मामलात को इस तरह पे, मतलब बजाय वो करने के उल्टा उन्हें डराया गया कि ये जो पार्टियां हैं ये बड़ी ख़तरनाक हैं, ये बड़े जनाब दरिंदे हैं, ये बड़े, इन्होंने पहले मर्डर वगैरह चीज़ें की हुई हैं, इनके बड़े रिकॉर्ड हैं। लेकिन उनके साथ एक ना मजबूरी लगी। हम लोग जिस मतलब मकतबा नज़र से हैं, जो हमारी तरबियत है घरों से, हम तो किसी आम क्लाइंट का केस ले लें, जितना मर्जी प्रेशर आ जाए वो नहीं छोड़ते कि हमारी एक कमिटमेंट है, और अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करते हैं अगर किसी की सुलह चीज़ें हो रही हों तो हम उसमें रुकावट ना डालें। लेकिन कोई प्रेशराइज करके अगर हमें कहे कि आप पीछे हट जाएं, तो ये नहीं था उसमें। वो ये तो उसके अपने भाई का मामला था, तो इससे उसको डरा के पीछे हटाया जाना। कौन डराता था, कौन हटाना चाहता था पीछे? सच्ची बात यह है कि उनके अपने जो रेफरेंस वाले दोस्त थे, कोशिश उन्होंने की है साथ चलने की जिस हद तक भी मुमकिन हुआ है। लेकिन साफ ज़ाहिर है कि एक लिमिट तक लोग जा सकते हैं, लेकिन वहाँ के जो सियासी लोग थे, जो असर सूख वाले थे, सब की तरफ से पैगामात मेरे इल्म में है यही आते रहे कि मेरे पास आए, ये मसले का हल निकालें। वो किसी डेरे पे नहीं जाते थे, वो जो भी बात थी वो कहते थे मेरे पास आए, बैठ के बात करेंगे। जायज़ बात भी थी कि भाई मेरा मरा है। लेकिन वो उनको बुलाया गया, ट्रैप किया गया, और इवन के मैं आपके इल्म में ले आऊँ कि जिस दिन उनको मर्डर किया गया है
उस दिन भी पुलिस ने उन्हें बुलाया, डीएसपी, और यहाँ अच्छा? दफ्तर से बता के गए हैं कि मैं डीएसपी मरीदके के ऑफिस जा रहा हूँ और मेरा एसोसिएट साथ राणा सुफियान है और हम जा रहे हैं और वहाँ से बस आना जाना करना है। जहाँ पे उनको ले जाया गया, जहाँ पे उनको टारगेट किया गया, वहाँ वो तो उनका शेड्यूल ही नहीं था। ऑफ रूट वो किस चले गए? हालांकि वो जहाँ जब भी उस इलाके में, लोकेलिटी में जब भी जाते थे, और डीएसपी और पुलिस को, डीपीओ को कह के को पुलिस सिक्योरिटी मिल जाती थी। और हमें ये शक है कि उन्होंने उस दिन भी सिक्योरिटी मांगी होगी, उनको बावजूद नहीं दी गई होगी, वरना वहाँ पे वो उस तरह जाना और नहते बगैर सिक्योरिटी के, उन्हें भी पता था यहाँ पे ख़तरात हैं। कुर्बानी वाले दिन वो गए हैं, कुर्बानी उन्होंने वहाँ पे की है, और उन्होंने रात को ही सिक्योरिटी के लिए पुलिस को कहा कि मुझे सिक्योरिटी आपने देनी है। उन्होंने कहा जी बहुत कमी है हमारे पास उसकी, ये जो नफरी की, तो हमें मुश्किल हो जाना है। फिर इन्होंने डीपीओ को इन पर्सन शायद रिक्वेस्ट की है, वो मेरे इल्म में आया, बताया उन्होंने कि मैंने इन पर्सन डीपीओ को रिक्वेस्ट की है, वरना वो पहले थाने या उधर डीएसपी ऑफिस उनको सिक्योरिटी रूटीन से मिल जाया करती थी। लेकिन उस दिन भी 2-3 जो पुलिस वाले उन्होंने मुश्किल दी है। लेकिन उसके बाद फिर जब ये गए वहाँ पे डीएसपी के ऑफिस में, ऐसा हमें श्योर है कि इन्होंने सिक्योरिटी मांगी होगी, वरना ये उससे जहाँ पे इनको टारगेट किया गया ये जा नहीं सकते। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आइंदा इस किस्म के मामलात को कैसे रोका जा सकता? हम ये कहते हैं कि कम से कम जो ना, जिन लोगों का एक ट्रैक है, रिकॉर्ड है, क्रिमिनल हिस्ट्री है, उनको पुलिस को चाहिए कि लाजमी वाच करें। क्योंकि चीज़ें जब एक बंदा इतनी आसानी से इतने बड़े स्टेप करके, इतने बड़े क्राइम करके, जब वो नहा धो के काटने पा के वापस अपने पिंड में आके खड़ा होके कहेगा कि मेरा किसी ने क्या कर लिया, तो वो जो ना वो 10 और लोगों को गुंडा बनाने के लिए एक जिससे इसके दिल में रंज होगा वो कहेगा कि हाँ ठीक है मैं भी कर सकता हूँ, मैं भी कर सकता हूँ। बस यही है कि एक बंदे ने कानून हाथ में नहीं लिया, वरना अल्हम्दुलिल्लाह वो सेक्रेटरी रहे थे पूरे लाहौर के, जनरल सेक्रेटरी रहे थे, और जब वकला तहरीक चली उसके पूरे पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी थे। शायद ये बात आपके इल्म में है कि नहीं। एतजाज एहसन साहब सदर थे, वो जो वकला मूवमेंट बनी, और लतीफ़ सराज साहब उसके जनरल सेक्रेटरी थे पूरे पाकिस्तान के। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि और राजिऊन। एक और शायद आपके इल्म में हो कि उस तहरीक के दौरान जब गिरफ्तारियाँ हुई तो सराज साहब को मुख्तलिफ पंजाब की और पाकिस्तान की जेलों में रखा गया, और उनके साथ आजकल के मौजूदा कुछ जजेस थे, मैं नाम नहीं लेना चाहता, एक हवालात में रहे, एक हैंडकफ रहे, उनको भी हथकड़ियाँ लगी हुई थी। तो हम उन सीटों पे बैठे हुए जजेस से भी ये गुजारिश करेंगे कि अगर हम कानून और इंसाफ के तकाज़ों और उसकी हिकमत के तहत अगर कानून हाथ में नहीं ले सके, तो यकीनन ये किसी और शरीफ बंदे का जो कानून पे एतमाद करने वाला है, ये उसके लिए जो ना कोई नुकसान का बायस नहीं बनना चाहिए। लतीफ़ सरा जा चुके हैं, लेकिन कुछ सवालात ज़रूर छोड़कर गए हैं, और ख़ास तौर पर जो बड़ा मामला है कि कब तक इंसाफ के पीछे शुरफा ढुलते रहेंगे, अजियत काटते रहेंगे, परेशानी काटते रहेंगे, और कब तक ये निज़ाम अदल अपने आप के मुनसिफ होने की ऐसी ही दलीलें पेश करता रहेगा। एक के बाद एक माँ अपना बेटा, एक के बाद एक बेटा अपना बाप, बेटी अपना बाप, बीवी अपना खामद गवाते रहेंगे। सोचने की बातें हैं, लेकिन अगर चाहें तो इसको हल किया जा सकता है। इट विल टेक सम टाइम, इट विल टेक सम एफर्ट। लेकिन अगर नहीं चाहेंगे तो इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ ये तमाम लोग इस निज़ाम के छोटे से लेके हर बड़े तक उनके खिलाफ मुद्दई मुकदमा होंगे। रोज़े महशर गिरबान से खींच कर लाएंगे। उस दिन कोई ये जो तौहीन मोहीन का मामला हो जाता है, वहाँ कोई तौहीन का मामला नहीं होगा, क्योंकि वहाँ सबकी इज्जतें बराबर होंगी। इज्जत सिर्फ एक ज़ात की होगी। और मैं हर मजलूम से कहूँगा तैयारी रखें, अपना स्क्रिप्ट, अपनी बात, अपना मौक़िफ़ याद रखें, इस पर मुदल्लल रहें। आपने अपने रब को जाके बताना और इनको गिरबानों से पकड़ कर रब के हजूर पेश करना कि रब्बा ए बैठा सी, ये कर सकता था इसने नहीं किया, ये रोक सकता था इसने नहीं रोका, ये उसका बाजू बना, इसने जालिम को असला दिया, इसने जालिम को शह दी, ये बदबख्त सियासतदान जालिम का रस्सागीर था
اور آخری ورڈ یہ بدبخت سیاستدان ظالم کا رسا گیر تھا، اس پوری کہانی کا مرکزی نقطہ ہے۔ جہاں چاہیں گے، السلام علیکم۔